ہر تعریف اس اللہ کی ذات کے لیے جو تمام جہان کا مالک اور خالق ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی، اس دنیا میں مرد کے لیے سب سے بڑی دولت کون سی ہے؟ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اس دنیا میں مرد کے لیے سب سے بڑی دولت ایک باکردار عورت ہے۔ یاد رکھنا، انسان کے پاس کتنی بھی عزت ہو، دولت ہو، شہرت ہو، لیکن اس کے گھر میں اگر اس کی بیوی بد کردار ہے تو اس کی عزت، دولت اور شہرت ہونے کے باوجود بھی دنیا اس انسان کی پیٹھ کے پیچھے ہنستی رہے گی اور اس کی غیرت کا تماشا زمانے میں عام ہوگا۔ اے شخص، اللہ نے عورت کو مرد کے لیے عزت بنا کے بیچا ہے، تبھی تو عورت کے ساتھ عورت خود نہیں پورا گھر جڑا ہوتا ہے۔ ایک عورت اگر بد کردار ہوتی ہے تو زمانہ صرف اس عورت کو بد کردار نہیں سمجھتا بلکہ اس کے پورے گھرانے کو بد کردار سمجھتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور ہو سکے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز مل سکے۔ جزاک اللہ۔